அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்து. پانچ ایسی غلط فہمیاں جو کہ عوام میں رائج ہیں اور ان کا مسئلہ ہم کو پتہ نہیں ہے, وہ کون سی ہیں؟ نماز جنازہ کے بعد اسی وضو سے دوسری نماز پڑھنا کیسا ہے؟ کچھ جگہوں پر لوگ سمجھتے ہیں کہ جس وضو سے نماز جنازہ پڑھی ہو اس سے دوسری نماز نہیں پڑھی جا سکتی, حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے اور اصل بات نہیں ہے, بلکہ اسی وضو سے فرض ہو یا سنت یا نفل ہر نماز پڑھنا جائز ہے. اگر ہم کسی کی نماز جنازہ میں شریک ہوتے ہیں, یہ مسئلہ اسلامی بھائیوں کے لیے ہے, اگر ہم کسی کی نماز جنازہ میں شریک ہوتے ہیں اور وضو بناتے ہیں تو اسی وضو سے نماز جنازہ پڑھ لی اور اس کو دفن کرنے کے بعد ہم دوسری نمازیں بھی ادا فرما سکتے ہیں. میت کو غسل دینے کے بعد خود غسل کرنا کیسا؟ عموماً دیکھا گیا ہے کہ جب کچھ عورتیں کچھ خواتین میت کو غسل دینے کے لیے کہیں جاتی ہیں تو وہ خود آ کر وہاں سے پھر غسل کرنے لگتی ہیں, یہ شرعاً جائز ہے یا نہیں؟ میت کو غسل دینے کے بعد غسل کرنا اچھا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ جس نے میت کو غسل دیا ہو وہ بعد میں خود غسل کرے, اس کا ضروری خیال غلط کیا جاتا ہے. یعنی یہ خیال بالکل غلط ہے کہ آپ کسی کو غسل دے کر آئے ہیں تو آپ پر بھی غسل فرض ہو گیا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ اسے غسل دینے میں کچھ چھینٹے اڑ کر آپ پر بھی آ گئی ہیں تب پھر آپ پر غسل کرنا جو ہے وہ فرض ہے, لیکن اگر آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ پر کوئی نجاست نہیں لگی, کوئی پانی کی چھینٹ اڑ کر نہیں آئی ہے, تو پھر آپ کو غسل کرنا جائز نہیں ہے. آپ بے غسل بھی رہیں تب بھی پاک ہی رہیں گی. کیا ستر کھل جانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ اکثر عوام میں یہ بات مشہور ہے کہ کسی کو برہنہ دیکھ لیں, یعنی بنا کپڑوں کے اگر کسی کو دیکھ لیں تو ستر وضو ٹوٹ جاتا ہے, یا پھر اگر کہیں باہر نکلیں اور ہم جو ہے ایسے جانور کو دیکھ لیں جو کہ گندے ہوتے ہیں تو بھی ہمارا وضو ٹوٹ جاتا ہے. تو کیا ستر کھلا دیکھنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ عوام میں جو مشہور ہے کہ گھٹنا اور ستر اپنا یا پرایا دیکھنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, یہ ایک غلط بے اصل بات ہے. گھٹنا یا ران وغیرہ ستر کھلنے سے وضو نہیں ٹوٹتا. ہاں, بغیر ضرورت ستر کھلا رہنا منع ہے اور دوسروں کے سامنے ستر کھولنا حرام ہے. ستر مطلب وہ چیزیں جو چھپانے کی ہوتی ہیں. یہ جو مسئلہ میں نے آپ کو بتایا یہ بہار شریعت حصہ 2 صفحہ نمبر 18 سے ہے. لوٹے یا گلاس کو پانچ انگلیوں سے پکڑنے کا مسئلہ کیا ہے؟ پانی سے بھرے لوٹے یا برتن کو پانچ انگلیوں سے پکڑنے کو برا جانا جاتا ہے اور مکروہ خیال کیا جاتا ہے. یعنی جو لوٹے کا اوپری حصہ ہوتا ہے عموماً ایسے ہی لوگ پانچ انگلیوں سے پکڑ لیتے ہیں اوپر سے, تو لوگ بعض لوگ اس کو ایسا کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں کہ یہ مکروہ ہو گیا, پانی یہ مکروہ ہے اور پانی بھی خراب ہو گیا, لہٰذا اس پانی کو پھینک دیا جاتا ہے. حالانکہ یہ ایک جاہلانہ خیال ہے. پانچ انگلیوں سے اگر لوٹے کو پکڑ لیا جائے تو اس سے پانی میں کوئی خرابی نہیں آتی, اس پانی سے آپ وضو بھی بنا سکتے ہیں, وہ پانی پیا بھی جا سکتا ہے, وہ پانی خراب نہیں ہوا. تو لوٹے یا گلاس کو پانچ انگلیوں سے پکڑنے میں کوئی حرج نہیں ہے, یہ ایک جاہلانہ بات ہے. دودھ پیتے بچے کا پیشاب پاک ہے یا ناپاک ہے؟ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ دودھ پیتے بچوں کا پیشاب پاک ہے, حالانکہ ایسا نہیں. انسان کا پیشاب مطلقاً ناپاک ہے, چاہے وہ دودھ پیتے بچے ہوں یا پھر بڑے ہوں. پیشاب پیشاب ہے اور وہ ایک نجاست ہے, چاہے وہ دودھ پیتے بچے کا ہو یا پھر بڑے کا ہو. یہ فتاوی رضویہ جلد 2 صفحہ نمبر 146 سے حدیث نقل کی گئی ہے کہ دودھ پیتے بچے کا پیشاب ناپاک ہے جیسا کہ بڑے کا ناپاک ہے.